دور میں ہمارے ٹیچر کو ریسٹ کر لیا ہے یونیورسٹی کے اندر سے. یونیورسٹی کی تاریخ میں پہلی دفعہ کسی ٹیچر کو یونیورسٹی سے ریسٹ کر کے لے جایا گیا اور فیک ویڈیو کے تحت, فیک ویڈیو آئی ہے اس کے چار پانچ گھنٹے کے اندر ایف آئی آر کر کے وہ ریسٹ کر لیا گیا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ٹیچر کو, ہم پورا کانفیڈنس کا اظہار کرتے ہیں اپنے ٹیچر پہ, ٹیچر ہمارے بے گناہ ہیں, ان کو چھوڑا جائے. پراپر انویسٹیگیشن اجازت یونیورسٹی کو نہیں دی گئی, یونیورسٹی اپنی انویسٹیگیشن کر رہی ہے, ہمارا انویسٹیگیشن سیل ہے اپنا, اجازت نہیں گئی انویسٹیگیشن کی. اور ہم نے کلاسز کا بائیکاٹ کر دی ہے, تب تک کوئی کلاسز نہیں پڑھائی جائیں گی جب تک کوئی ہمارے ٹیچر کو چھوڑا نہیں جاتا. ہماری یونیورسٹی کو انویسٹیگیشن کی اجازت نہیں دی جاتی. انویسٹیگیشن کی جائے, ہم یہ نہیں کہتے کہ انویسٹیگیشن نہ کی جائے, پراپر انویسٹیگیشن کی جائے, یونیورسٹی کرے انویسٹیگیشن, اس کے بعد بے شک جو آپ نے کاروائی کرنی ہے کریں. یہ ایف آئی آر دائی ہے, دو تین دن لگا کے لے گئے, اریسٹ کر کے لے گئے یونیورسٹی کے اندر سے. اچھا کہیں آپ یہ بتائیں سر کہ یہ کل کا واقعہ چل رہا ہے.